السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ناظرین گرامی، ہم آپ کے سامنے یہ بتا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں کہ اذیت رسانی، لوگوں کو تکلیف دینا، یہ ایک جرم ہے اور اس کے نقصانات بھی آپ کے سامنے آئے، اور تکلیف سے، پریشانیوں سے لوگوں کو بچایا جائے تو اس کا کیا انعام ہے، کیا فضیلتیں ہیں، وہ بھی آپ کے سامنے آئی. اور ہم نے یہ بھی آپ کے سامنے رکھا کہ مومن کو چاہیے کہ وہ سراپا رحمت بن کر رہے، جیسے کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہا گیا کہ آپ سراپا رحمت تھے، آپ کی زندگی ہمارے لیے اسوہ ہے. یہ بات میں نے آپ کے سامنے شروع میں رکھی ہے، لہذا پھر سے یاد دہانی کرائی جا رہی ہے کہ ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں. تو آئیے، ہم نے پچھلی نشست میں آپ کو یہ بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. تو عبادت، یقیناً اللہ تعالیٰ کی عبادت بہت بڑی چیز ہے. اس دنیا میں ہم آئے اسی لیے کہ اللہ کی عبادت کریں، اجر و ثواب حاصل کریں، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں. لیکن یہی عبادت، یہ بندگی، یہ تلاوت، قرآن مجید کا پڑھنا، اگر یہ ساری چیزیں تکلیف دہ ہو جائیں کسی اور کے لیے، تو وہاں پر اسلام کی کیا رہنمائی ہے، کیا تعلیم ہے؟ وہی میں آپ کے سامنے چند باتیں رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے دیکھیں آپ کے عبادتیں جو ہوتی ہیں، اگر اس میں بھی تکلیف ہو، پریشانی ہو، تو اس سے بچنے کا حکم دیا گیا ہے. جیسے مثال کے طور پر، عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہت بڑے عبادت گزار تھے، بہت بڑے عبادت گزار تھے. انہوں نے قسم کھا لی تھی کہ جب تک میں زندہ رہوں گا دن میں روزہ ہی رکھا کروں گا اور رات میں نمازیں پڑھتا رہوں گا. کیا قسم کھا لی تھی انہوں نے؟ کہ دن میں روزہ رکھوں گا ہمیشہ اور راتوں میں نمازیں پڑھتا رہوں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس کی خبر ہوئی، اس کی اطلاع ملی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلا تفعل، اے عبداللہ ایسا مت کرو، فلا تفعل ایسا مت کرو، سم وافطر، قم ونم، کہ تم روزہ بھی رکھا کرو، افطار بھی کیا کرو، یعنی روزے بھی رکھو اور بغیر روزے کی بھی زندگی گزارو، سویا بھی کرو، جاگا بھی کرو، یعنی قیام اللیل بھی کیا کرو اور سویا بھی کرو. کیوں؟ فَإِنَّ لِجَسَدِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِعَيْنِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِزَوْرِكَ عَلَيْكَ حَقًّا. کیا کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ اے عبداللہ سنو، کہ تمہارے جسم کا بھی تم پر حق ہے، تمہاری آنکھ کا بھی تم پر حق ہے، تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے، تمہارے مہمان کا بھی تم پر حق ہے. کیا مطلب اس حدیث کا؟ اللہ اکبر. آپ اپنے آپ پر لازم کر رہے ہو، کیا لازم کر رہے ہو؟ کہ میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا اور رات میں سوؤں گا نہیں، صرف قیام کرتا رہوں گا. اچھی چیز ہے نا، بہت اچھی چیز ہے کہ آدمی عبادت کا خوگر ہو جائے، بس صرف عبادت ہی عبادت نظر آئے، اس کو اچھی چیز ہے. لیکن دیکھو، نہیں، شریعت نے کہا کہ نہیں، یہ اچھی چیز نہیں ہے. ہمیشہ روزہ رکھو، یہ بھی صحیح نہیں ہے. پوری رات نماز پڑھو، یہ بھی صحیح نہیں ہے. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کرتے ہوئے کہا، عبداللہ دیکھو ایسا مت کرو. کیوں؟ تمہارا جو جسم ہے تھک جائے گا. جسم کو تکلیف مت دو، جسم کو اذیت مت پہنچاؤ. جسم کا بھی تم پر حق ہے، اس جسم کو بھی آرام ملنا چاہیے. یہ جسم تکلیف محسوس کرے گا، اذیت محسوس کرے گا، تو یہ بات صحیح نہیں ہے. تمہارے جسم کا تم پر حق ہے، اس کا حق ادا کرنا چاہیے. اور اگر تم ساری رات جاگو گے، تمہاری آنکھوں کا بھی تم پر حق ہے بھائی. آنکھوں میں تکلیف ہوگی، آنکھوں میں درد ہوگا، آنکھیں چبھیں گی، تکلیف محسوس ہوگی آنکھوں میں، اذیت ہو جائے گی، اذیت محسوس کرو گے تم آنکھوں میں، تو آنکھ کا بھی تم پر حق ہے.
तो घरचे ये इबादत है, घरचे रातों में जागकर नमाज पढ़ना इबादत है, लेकिन आँख को तकलीफ हो सकती है, जिस्म को तकलीफ हो सकती है, अजियत पहुंच सकती है, लिहाजा इस तरह का अमल मत करो। और अगर तुम दिन भर रोजे रखा करोगे, रात भर नमाज पढ़ते रहोगे, तुम्हारी बीवी भी तुम्हारे साथ है, उसका भी तो हक है तुम्हारे ऊपर, उसे तकलीफ नहीं पहुंचेगी? बहुत तकलीफ पहुंचेगी, तो तुम तकलीफ देने वाले बन रहे हो। लिहाजा क्या किया करो, रोजे भी रखो, रोजे छोड़ो भी, रातों में क़याम भी करो, सो भी। क्यों? इसलिए कि तुम्हारी बीवी तुम्हारे साथ है, उसका भी हक तुम पर है। और इसके साथ साथ भाई, कभी कभार मेहमान आएंगे तुम्हारे घर पर, आएंगे नहीं आएंगे? आएंगे ना। मेहमान की बड़ी फजीलत है भाई शरीयत इस्लामिया में। आज हमारे मुआशरे में, समाज में बहुत से लोग घबराते हैं कि मेहमान आ गए तो मुसीबत आ गई। हाँ नहीं, मेहमान का आना घर में अच्छी चीज़ होती है। इस्लाम की तालीम है मेहमान की खिदमत करना, मेहमान की देख रेख करना, इस्लाम की आला तालीमात में से। आप देखो, अगर आप दिन भर रोज़े रखोगे, रात भर क़याम करोगे, बेचारा मेहमान आएगा तो उसको कौन देखेगा? आप जानते हैं वो हदीस, अबू दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, दोनों के दरमियान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआखात कराई थी। सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए, मुहाजिर की हैसियत से आए थे। अबू दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है ये तो अंसारी सहाबी थे। दोनों की मुआखात हो गई थी, भाई भाई बन गए थे। एक मरतबा सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर आए अबू दर्दा के, तो देखा उम्मे दर्दा उनकी बीवी जो है महले कुचेले लिबास में है। मतलब महले कुचेले मतलब कैसा फटा पुराना कपड़ा था, कोई बनाव सिंगार नहीं था। उस वक्त आयते हिजाब नाजिल नहीं हुई थी, देखा उनकी बीवी को ऐसे लिबास में थी, तो पूछा उनसे, उम्मे दर्दा ये क्या हाल बना रखा है? तो उम्मे दर्दा कहती हैं, ऐ सलमान, तुम्हारे भाई अबू दर्दा को दुनिया से कोई मतलब नहीं है, वो तो बस रोज़े रखते हैं और क़याम करते हैं, दिन भर रोज़े रखते हैं, रात भर नमाज पढ़ते हैं, उन्हें दुनिया से कोई मतलब नहीं है, तो मैं क्या करूँ बनाओ सिंगार करके। सलमान फारसी ने जब सुना था, अच्छा ऐसी बात है, देखते हैं। अबू दर्दा थोड़ी देर गुजरी, आए, देखा भाई सलमान आए हुए, मुलाकात हुई, सब कुछ हुआ, दस्तरखान लगवाया अबू दर्दा ने कि सलमान के लिए खाना लगाओ। खाना लगा, सलमान से कहा अबू दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के, सलमान खाना खाओ, दस्तरखान पर बैठो। सलमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि आप भी आ जाओ दस्तरखान पर, खाना खाते हैं मिलकर बैठकर। अबू दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि नहीं मेरे भाई सलमान, मैं आज रोज़े से हूँ, मैंने रोज़ा रखा है। भाई कौन सा रोज़ा, कैसा रोज़ा, चलो आओ मेरे साथ बैठकर खाना खाओ। अबू दर्दा कहते हैं कि नहीं मैं रोज़े से हूँ। कहा कि जब तक आप नहीं खाएंगे मैं भी नहीं खाऊँगा, रोज़ा तोड़ो इफ्तार करो। रोज़ा छुड़वाया सलमान ने, रोज़ा इफ्तार करवाया और दोनों ने मिलकर खाना खाया। रात हुई, सोने की जब बारी आई तो सलमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बिस्तर लगा दिया गया। अबू दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा सलमान यहाँ आराम करो और अपना निकले नमाज़ पढ़ने के लिए। सलमान कहते अबू दर्दा कहाँ, मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूँ। नहीं सो जाओ, चलो यहाँ सो जाओ मेरे साथ। नमाज पढ़ने नहीं दिया उनको, सुला दिया। जब सुबह हुई अबू दर्दा परेशान हो करके कि आज सलमान ने मेरा रोज़ा भी छुड़वाया और रोज़ा छुड़वाने के साथ साथ मुझे रात में सुला भी दिया। लेकिन सलमान ने जब सुलाया तो ऐसा नहीं कि क़यामुल्लैल ज़ाया करवा दी, आखिरी वक्त में उठे सलमान खुद और अबू दर्दा को भी उठाया। दोनों सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन आखिरी पहर में उठते हैं, तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते हैं। सलमान ने सुलाया फिर तहज्जुद के लिए जगाया भी। बाद में अबू दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज तो गज़ब हो गया, क्या हो गया, ये मेरा भाई सलमान है, इसने मेरे साथ ऐसा किया कि मेरा रोज़ा भी छुड़वाया और मुझे रात भर सुला दिया, मैं नमाज़ पढ़ता था रात भर मुझे पढ़ने नहीं दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा सलमान क्या किया तुमने, ऐसा किया है?
ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے ایسا کیا ہے, اور وہ بات بھی کہی تھی سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, یہی بات جو پچھلی حدیث میں ہم نے آپ کو سنایا, وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا, یہی ساری باتیں اس میں تھی, وَإِنَّ لِرَبِّكَ عَلَيْكَ حَقًّا, کہ تمہارے رب کا بھی تم پر حق ہے, یہ اس میں اس حدیث میں یہ لفظ کا اضافہ ہے. تو بہرحال سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب باتیں بتائی کہ تمہارے رب کا بھی تم پر حق ہے, تمہارے جسم کا تم پر حق ہے, تمہاری بیوی کا تم پر حق ہے, ساری باتیں بتائی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سنا تو کہا ابو دردہ سے, ابو دردہ سلمان نے جو کچھ کہا ہے, جو کچھ کیا ہے صحیح کیا ہے. کیا ہے یہاں کہ دیکھو یہاں پر بھی مسئلہ کیا نکلا کہ ایک مہمان آیا ہے تمہارے پاس, کون؟ تمہارا اپنا بھائی سلمان. اگر تم روزہ رکھو گے, رات میں سو گے نہیں, صرف نماز پڑھتے رہو گے, مہمان کا کیا ہوگا؟ تو یہاں پر اس حدیث سے پتا چلا سلمان نے روزہ توڑوایا, روزہ افطار کروایا. اس سے پتا یہ چلتا ہے کہ اگر نفلی روزہ ہے تو مہمانوں کے لیے یا کسی اور ضرورت کی بنیاد پر روزہ افطار کیا جا سکتا ہے, روزہ چھوڑا جا سکتا ہے. تو ناظرین گرامی, ہم آپ کے سامنے یہ بات رکھ رہے ہیں کہ نماز پڑھنا, روزہ رکھنا, اللہ کی عبادت کرنا, یہ سارے کے سارے عمل اچھے ہیں, عبادت کے کام ہیں, لیکن یہاں پر بھی کسی کو تکلیف پہنچانا یا اذیت میں خود کو مبتلا کرنا, لہٰذا ہمیں اور آپ کو اس سے بچنا چاہیے. خود اپنے جسم کا بھی اپنے آپ پر حق ہے, اس کا بھی خیال کرنا چاہیے. جیسے کہ میں آپ کے سامنے ایک دو روایتیں اور رکھوں, وہ بڑی مشہور حدیث ہے کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کے گھر آئے تھے کچھ صحابہ کرام, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں تھے, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ساری گفتگو کر کے وہ چلے گئے تھے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر آئے تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے نبی ایسے ایسے کچھ لوگ آئے تھے صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ایک نے کہا آپ کی عبادت کا حال پوچھ رہے تھے, ہم نے انہیں بتایا تو ایک نے کہا کہ میں ہمیشہ نماز پڑھتا رہوں گا, ایک نے کہا میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا, ایک نے کہا میں کبھی شادی ہی نہیں کروں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب غصے میں آئے اور اعلان کیا لوگوں کے سامنے, کہا کیا ہو گیا لوگوں کو, سنو میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں, تقوی اختیار کرنے والا ہوں, لیکن میں روزے بھی رکھتا ہوں, افطار بھی کرتا ہوں, سوتا بھی ہوں, اور شادیاں بھی کرتا ہوں, بیویوں کے حقوق بھی ادا کرتا ہوں. تو یہاں پر دیکھو, یہاں پر بھی لوگوں کو اذیت پہنچانے والی بات ہو رہی تھی, خود کو اذیت دینے والی بات ہو رہی تھی, عبادت کا معاملہ تھا, آدمی اپنے آپ کو عبادت سے جوڑ رہا تھا, لیکن اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ ایسی عبادت جس عبادت میں اپنے آپ کو بھی تکلیف ہو, دوسروں کو بھی تکلیف ہو, ایسی عبادت عبادت نہیں ہے. ایسی عبادت سے رک جانا چاہیے, باز آ جانا چاہیے, اپنی عبادتوں سے کسی کو تکلیف نہ پہنچاؤ اور نہ خود تکلیف میں رہو. اور ایک اسی طرح سے ایک اور حدیث جانتے ہیں, آپ سنے ہوں گے کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مسجد میں داخل ہوئے تو دیکھا راحبل ممدودا بین ساریتین, کہ ایک رسی ہے جو لٹک رہی ہے ستون کے ساتھ, مسجد نبی کے ستون کے ساتھ ایک رسی لٹک رہی ہے. پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ما ہذہ الحبل, کہ بھائی یہ رسی کیسی ہے, یہاں پر کس نے لگائی؟ صحابہ اکرام نے کہا لزینب تصلی, اس زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے لگائی گئی ہے, یہاں پر وہ قیام اللیل کرتی ہیں, نماز پڑھتی ہیں, فیضہ فطرت تعلقت بھی, جب وہ یہاں تھک جاتی ہیں تو رسی پکڑ کے لٹک جاتی ہیں, نیچے اگر لیٹ جائیں گی تو سو جائیں گی, اس لیے رسی پکڑ کے لٹک جاتی ہیں, جب انہیں تھوڑا افاقہ ہوتا ہے تو پھر کھڑی ہو جاتی ہیں, نماز پڑھنے لگتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حلو, اس رسی کو کھول دو, فلیصلی احدکم نشاط, تم میں سے جب کوئی شخص عبادت کرنا چاہے, نماز پڑھنا چاہے تو چستی میں رہے, اسے سمجھ میں آنا چاہیے کہ میں کیا کر رہا ہوں, اپنے آپ کو تھکا کر, اپنے آپ کو تکلیف میں ڈال کر عبادت کرنا درست نہیں ہے. جب تم تھک جاؤ تو کیا کرو, سو جاؤ یا بیٹھ جاؤ, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. تو ناظرین گرامی غور کریں, سوچیں سمجھیں کہ ایسی عبادتیں جس میں ہم اپنے آپ کو تکلیف پہنچائیں, دوسروں کو تکلیف پہنچائیں, ایسی عبادتیں عبادتیں نہیں ہوتی. اب آئیے ہم آپ کے سامنے سلسلہ وار ہر عبادت کو ہم لیتے ہیں, مثال کے طور پر سب سے پہلے نماز کو لیتے ہیں. نماز یہ اسلام کا پہلا رکن ہے, توحید کے بعد, توحید کے اقرار کے بعد پہلا رکن ہے نماز. نماز کے تعلق سے
بڑی باتیں ہیں، بہت اہم باتیں ہیں اور بڑی فضیلتیں ہیں نماز کے تعلق سے۔ مجھے نماز کے حوالے سے کوئی آپ کے سامنے فضیلت اور اہمیت بیان نہیں کرنی ہے، بلکہ مجھے بتانا یہ ہے کہ نماز ایک اہم عبادت ہے، ایک اہم عبادت ہے، لیکن نماز جیسی عبادت میں بھی اس بات کی تعلیم دی گئی ہے کہ کسی کو آپ کی عبادت سے تکلیف نہ ہو۔ بعض دفعہ ہوتا یہ ہے کہ مسجد میں ہم نماز پڑھتے ہیں یا گھروں میں نماز پڑھتے ہیں، عبادت کرتے ہیں تو بآوازیں بلند کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے اور ہمیں احساس بھی نہیں ہو پاتا کہ ہماری عبادتوں سے، ہماری نمازوں سے کسی کو تکلیف پہنچ رہی ہے۔ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بڑی زبردست حدیث ہے، صحیح الجامع الصغیر کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اذا کان احدکم فی صلاۃ فانہ یناجی ربہ فلینظر احدکم ما یقول فی صلاتہ۔ کیا کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کہ جب تم میں سے کوئی نماز کی حالت میں ہوتا ہے، نماز پڑھتا ہے، تو اپنے رب سے سرگوشی کرتا ہے، اپنے رب سے کلام کرتا ہے، اپنے رب سے بات کرتا ہے، تو چاہیے کہ تم میں سے جب کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہو تو اپنی نماز کے بارے میں دیکھے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، اپنی نماز میں کیسے پڑھ رہا ہے، کیسے کہہ رہا ہے۔ کیونکہ آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، وَلَا تَرْفَعُوا أَصْوَاتَكُمْ فَتُؤْذُوا الْمُؤْمِنِينَ۔ کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ حالت نماز میں اپنی آواز کو بلند نہ کرو جس کی وجہ سے مومنوں کو تکلیف پہنچے۔ کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ جب نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو بہت زور سے پڑھتے ہیں، اور ہو سکتا ہے ان کی نیت اچھی بھی ہو کہ ہمارے زور سے پڑھنے سے لوگ بیدار ہو جائیں گے، وہ بھی نماز پڑھیں گے، وہ بھی عبادت کریں گے، لیکن لوگوں کو تکلیف اگر پہنچتی ہے تو ہم اپنی عبادتوں میں، اپنی نمازوں میں کنٹرول رکھیں، جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، لا ترفعوا اصواتکم، اپنی آواز کو حالت نماز میں اونچی مت کیا کرو۔ ایک مرتبہ کیا ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ رات میں گزر رہے تھے تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے گزرے تو دیکھا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حالت نماز میں ہیں اور حالت نماز میں قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں اور بہت آہستہ آہستہ قرآن پڑھ رہے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، اے ابو بکر، اتنی سلو آواز میں، آہستہ آواز میں کیوں نماز پڑھ رہے تھے؟ تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہوئے کہتے ہیں، قد اسمعت من ناجیت یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرا مقصد پورا ہو گیا، یعنی میں جس کو سنانا چاہ رہا تھا میں نے اس کو سنا دیا، یعنی میرا مقصود اور مطلوب کیا تھا، اللہ کو سنانا تھا، تو لہذا میں خاموش انداز میں، سلو انداز میں، آہستہ سے قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، نماز پڑھ رہا تھا، مجھے اللہ کو سنانا مقصود تھا، میں نے اللہ کو سنا دیا۔ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے ہوا، وہ بھی نماز پڑھ رہے تھے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حالت نماز میں آواز ذرا زور سے نکال رہے تھے، قرأت تھوڑا بلند آواز سے تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، عمر اتنی بلند آواز سے نماز کیوں پڑھ رہے تھے؟ انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، اوقد الوسنان وطرد الشیطان، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں جو بلند آواز سے نماز پڑھ رہا تھا اس کا ایک مقصد یہ تھا کہ جو سونے والے ہیں وہ بھی بیدار ہو جائیں، وہ بھی نماز پڑھیں، میرا مقصود یہ تھا کہ وہ بیدار ہو جائیں، میں ان کو بیدار کرنا چاہ رہا تھا۔ اور دوسرا فائدہ یہ تھا زور سے نماز پڑھنے کا کہ شیطان کو بھگانا چاہ رہا تھا، شیطان کو دور کرنا چاہ رہا تھا، اس لیے بلند آواز کے ساتھ میں نماز پڑھ رہا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے تو وہاں ان کو دیکھا، وہ سلو آواز میں پڑھ رہے تھے، آہستہ آہستہ پڑھ رہے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، اے ابوبکر، سلو کیوں پڑھ رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا، مجھے جن کو سنانا تھا سنا دیا۔ یہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ابوبکر، ارفع
من صوتک شیئن، کہ اپنی جو آواز ہے تھوڑی سی اونچی کر لو، تھوڑی آواز بلند کر لو. کیونکہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل آہستہ سے نماز پڑھ رہے تھے، آواز ان کی آہستہ تھی. تو ان سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ارفع من صوتک شیئن، اپنی آواز کو تھوڑی سی بلند کرو. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب پہنچے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زوردار آواز میں پڑھ رہے تھے، بلند آواز سے پڑھ رہے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اخفض من صوتک شیئن، اے عمر اپنی آواز کو تھوڑی ہلکی کر لو، تھوڑی پست رکھو. دونوں کو نصیحت کی، ایک کو کہا آواز تھوڑی بلند کرو اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا اپنی آواز کو تھوڑی ہلکی کرو. آپ کو بتاؤں میں، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ سبب بیان کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آواز ہلکی کرنے کا حکم دیا تھا اس کا سبب کیا تھا. بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں لِئَلَّا يَتَأَذَّ بِكَ مَن يَحْتَاجُ إِلَى النَّوْمِ، تاکہ جو لوگ سونا چاہتے ہیں، جو لوگ سونا چاہتے ہیں ان کے سونے میں خلل نہ ہو، وہ سو سکیں سکون و اطمینان سے. لہذا بلند آواز سے اگر نماز پڑھو گے تو سونے والے کو تکلیف ہوگی، اس لیے تھوڑی سی آواز کو پست کرو، تھوڑی سی نیچے کرو. اور وہاں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بالکل آہستہ سے پڑھ رہے تھے انہیں کہا تھوڑی سی اونچی رکھو. یعنی یہاں دیکھو جو مقصود اور مطلوب بتانا یہ ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز تھوڑی تیز تھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اشارہ دیا اور کہا کہ دیکھو لوگوں کو تکلیف پہنچ سکتی ہے، اپنی آواز کو تھوڑی سی ہلکی رکھو، تھوڑی کم کرو. یقیناً زور سے پڑھنا چاہیے لیکن اتنی زیادہ زور سے بھی نہ پڑھیں کہ سونے والوں کے اندر خلل پیدا ہو جائے. تو ناظرین گرامی، ہم نے آپ کے سامنے جو باتیں رکھی ہیں اب تک وہ یہ رکھی ہیں کہ عبادتوں میں بھی اگر تکلیف پہنچتی ہے، اذیت ہوتی ہے، تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم اس تکلیف سے خود بھی بچیں، لوگوں کو بھی بچائیں. نماز جیسی عبادت میں اگر ہماری وجہ سے، ہماری عبادت کی وجہ سے تکلیف پہنچتی ہے تو ہماری عبادتوں میں بھی احتیاط ہونا چاہیے، اعتدال ہونا چاہیے. بہرحال وقت ختم ہو چکا ہے، اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ رب ذوالجلال جو باتیں کہی جا رہیں، سنی جا رہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.